बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गला खासा नासाज है और मैंने सोचा था कि मैं कुछ दिन वीडियोस रिकॉर्ड नहीं करूँगा, लेकिन बदकिस्मती ये कि पाकिस्तान में कुछ ना कुछ ऐसा होता रहता है हर 24, 48, 72 घंटे बाद कि आपका दिल चाहता है कि आप उस पर कुछ ना कुछ बात करें। और ख़ास तौर पे जब आप एक ऐसी पोजीशन पे हो कि जहाँ 2-4 लोग आपकी बात सुनते हैं, तो फिर ये आप अपना फ़र्ज़ समझते हैं कि आप उस पर कॉमेंट ज़रूर करें। 2 वीडियोज़ हैं और इन 2 वीडियोज़ ने मुझे पिछले 24 घंटों में बड़ा परेशानी में मुब्तला कर रखा है। परेशानी भी है, दुख भी है, तकलीफ़ भी है और थोड़ी सी मायूसी भी है। इन दोनों वीडियोज़ को ज़रा आप देखिए। मुमकिन है बहुत सारे लोगों की नज़र से ये वीडियोज़ गुजरी भी हूँ, तो ज़रा मैं इन वीडियोज़ को आपको दिखाता भी हूँ और मैं क्या सोच रहा हूँ इन वीडियोज़ को देखते हुए, ये भी आपसे शेयर करता हूँ। पहली वीडियो जो एक मस्जिद में एतकाफ़ के दौरान एक साहिब के मोबाइल फ़ोन चोरी करने की सीसीटीवी फुटेज है। ये वीडियो ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए, मैं भी साथ साथ देख रहा हूँ। अब ये एतकाफ़ में बैठे हुए लोग हैं जिनमें से कुछ आराम कर रहे हैं, लेटे हुए अपने अपने बिस्तरों पर, और एक साहब, अब इससे बड़ी बदबख्ती क्या होगी कि आप खाना खुदा में हैं, पहली बात, यानी अल्लाह ताला के घर में हैं। दूसरी बात कि आप रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने में हैं। तीसरी बात कि आप सो कॉल्ड नाम निहाद सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए, रियाकारी के लिए एतकाफ़ में हैं। फिर आप अदाकारी ये कर रहे हैं कि आप अल्लाह की पाक कलाम, अल्लाह का पाक कुरान अपने हाथ में लेके चलते हुए ड्रामा ये कर रहे हैं, दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि आप कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं, और असल में ऐसा नहीं है। फ़ोकस तो कुरान पाक नहीं है, फ़ोकस तो ये है कि आप एतकाफ़ पर बैठे हुए वो लोग जो कि इबादत के बाद थक हार कर सो चुके हैं, आराम कर रहे हैं कुछ देर के लिए, उनके मोबाइल फ़ोन कैसे चोरी करेंगे। तो ये देखिए ज़रा, ये साहब अब वॉक कर रहे हैं उस मस्जिद में जहाँ ये एतकाफ़ पर लोग बैठे हुए हैं। हाथ में उन्होंने कुरान पाक, बज़ाहिर बादियों नज़र में ऐसा लगता है कुरान पाक उठा रखा है, जैसे वो तिलावत कर रहे हैं और चलते हुए जा रहे हैं। एक एफ़र्ट उन्होंने की, लेकिन उनको थोड़ा सा लगा कि शक हुआ कि जाग ना जाए वो शख्स जो एतकाफ़ पर बैठा हुआ है। फिर उसके बाद अब ये वापस आ रहे हैं और उसी तरह से जिस तरह कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं। इससे बड़ा बदनसीब आदमी कौन होगा जो कुरान पाक पढ़ने की एक्टिंग कर रहा है एक चोरी करने के लिए। वेरी अनफॉर्चुनेट। फिर वापस आए, वापस आके दोबारा से बैठे और मोबाइल उन्होंने उठा लिया और उठा कर अपनी जेब में डाल लिया। अब ये है बदकिस्मती से, मैं ये नहीं कहूँगा कि ये पूरी कौम के कास हैं, बड़ी अच्छी अच्छी शख्सियात भी हैं, बड़े अच्छे अच्छे लोग भी हैं, लेकिन बहसीयत मजमूई हमारा मिजाज थोड़ा सा ऐसा ही है। अब इस बंदे को ना तो ये खौफ है कि खुदा देख रहा है, ना ये खौफ है कि कोई सीसीटीवी कैमरा देख रहा है। हाँ, अगर ये पता होता कि यहाँ सीसीटीवी कैमरा लगा है तो फिर डर ज़रूर होता, लेकिन अल्लाह के देखने का डर नहीं है। मैं हमेशा मुख्तलिफ इवेंट्स पे एक मिसाल दिया करता हूँ, और यूरोप की एक मिसाल है। वैसे तो बहुत सारे लोग जानते हैं कि वहाँ पेट्रोल पंप्स पे बहुत सारी जगहों पे लोग खुद ही पेट्रोल भरते हैं और उतने ही पैसे डालते हैं और फिर उसके बाद चले जाते हैं और कोई मसला नहीं होता उसके बाद। एक चीज़ जो मैंने अपनी आंखों से देखी वो ये, मैं मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे, मुख्तलिफ कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ में भी जाके बात शेयर करता हूँ कि हमें एक पाकिस्तानी साहब मिले स्विट्ज़रलैंड में और उन्होंने कहा कि मैं आपको स्विट्ज़रलैंड घुमाने ले जाऊँगा। टैक्सी ड्राइवर थे, कादिर खान गिंद, मुझे उनका नाम भी याद है। तो हमें वो एक ऐसी जगह ले गए जहाँ फूलों की कतारें होती हैं, बॉलीवुड की फ़िल्मों वाला एक मंज़र था, लाल, पीले, सफ़ेद और मुख्तलिफ़ तरह के फूल। और गाड़ी उन्होंने वहाँ रोकी, कहा यहाँ तस्वीरें बनाए। बहुत स्विट्ज़रलैंड का अल्लाह ताला ने बड़ी हसीन सरज़मीन बनाई है। झील थी, कुछ जो गायें थी वो चर रही थी, पहाड़ों के दामन में हम मौजूद थे, एक छोटी सी बल खाती हुई सड़क थी। तो वहाँ हमने फूलों की तस्वीरें बनाना शुरू कर दी और कुछ ही देर में वहाँ पे बिल्कुल खामोशी थी, दूर दूर तक कोई घर नहीं था, कोई इंसान नहीं था। एक गाड़ी आके रुकी और एक अधेड़ उम्र स्विस औरत वहाँ पे, एक गोरी खातून वहाँ पे आके उतरी और उतर के उन्होंने वहाँ से फूल तोड़ना शुरू कर दिए। कुछ 8-10 लाल फूल तोड़े, 8-10 पीले फूल तोड़े, कुछ वाइट फूल तोड़े। तो मैंने अपने मेज़बान से कहा कि यहाँ तो पाकिस्तान में फूल तोड़ने को बड़ा बुरा समझा जाता है, बड़ा मायूब समझा जाता है, यहाँ पे ये फूल तोड़ रही हैं। हम तो सुनते आए कि स्विस कौम बड़ी महज़्ज़ब कौम है। तो उन्होंने कहा नहीं, ये जो खित्ता है फूलों का,
یہ اسی لیے مختص کیا گیا ہے کہ لوگ آ کر اپنے ہاتھوں سے پھول توڑیں اور کسی کو جب وہ گلدستہ پیش کریں تو بتائیں کہ میں نے اپنے ہاتھوں سے یہ پھول توڑ کر منتخب کر کے یہ گلدستہ آپ کے لیے بنایا، ایک اور طرح کی اپنائیت کا احساس ہو۔ تو میں نے کہا پھر یہ چلتا کیسے، اس کا نظام کیسے چلتا ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ بھی جتنے بھی پھول توڑیں گی اتنے حساب سے پیسے، وہاں ایک لکڑی کا باکس پڑا ہوا تھا غلہ نما، اس کے اندر ڈال کر چلی جائیں گی۔ تو میں نے کہا یہ تو نہیں ہو سکتا، کیونکہ نہ تو وہاں کوئی کیشیئر تھا، نہ وہاں کوئی کیمرہ لگا ہوا تھا، نہ کوئی اور بندہ تھا جو دیکھ رہا تھا، ہم بھی بہت دور کھڑے تھے۔ تو میں نے کہا یہ اچھا دیکھتے ہیں۔ اس خاتون نے ایک بہت خوبصورت سا بکے بنایا اور اس کے حساب سے جتنے پیسے اس بکے کے بنتے تھے اس نے اپنے پرس سے وہ پیسے نکالے، اور دور کھڑے ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ انہوں نے لکڑی کے اس ڈبے میں وہ پیسے ڈال دیے۔ اسے کوئی خوف نہیں تھا کہ کوئی کیمرہ اس کو دیکھ رہا ہے یا اس کو کوئی ریکارڈ کر رہا ہے۔ میں یہ واقعہ سنانے کے بعد مختلف کالجز میں، مختلف یونیورسٹیز میں یہ سوال کرتا ہوں کہ اگر آپ کی اور ہماری جگہ یا پاکستانیوں کی اکثریت وہاں جاتی، پھول توڑتی، اور یقین ہوتا کہ کوئی نہیں دیکھ رہا، یقین ہوتا کہ کوئی کیمرہ نہیں لگا ہوا، تو قسم کھا کے بتائیے گا، آپ سب کے سب لوگ بھی اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے اللہ کو حاضر ناظر جان کے بتائیے گا کہ ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو اس ڈبے کے اندر پیسے ڈالتے۔ یہ سوال جب میں کسی یونیورسٹی یا کالج میں یا کسی ایونٹ میں کرتا ہوں تو اکثر آواز آتی ہے کہ سر وہ تو شاید کوئی پاکستانی ایسا بھی ہوتا کہ وہ ڈبہ ہی اٹھا کے لے جاتا وہاں سے کہ پہلے بھی جتنے پیسے ڈالے ہوئے ہیں۔ یہ ہم سب کے لیے بڑا شرم کا مقام ہے کہ ہم ایسا اگر سوچتے بھی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری قوم کا مجموعی مزاج بدقسمتی سے ایسا ہو چکا ہے۔ اس سے بڑی لعنت کیا ہو سکتی ہے کہ آپ مسجد میں ہوں، رمضان المبارک میں ہوں، اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہوں، قرآن پاک پڑھ رہے ہوں، مطلب معذرت پڑھنے کی اداکاری کر رہے ہوں، اور پھر موبائل چوری کریں۔ ہم ایسی قوم ہوتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے رحمت کی توقع کریں۔ ہم ایسی قوم، کچھ لوگ، میں یہ نہیں کہہ رہا پوری قوم کو میں بلیم نہیں کر رہا ہوں، لیکن جب بھی ایسی کوئی بات آتی ہے تو ہمیں لگتا ہے کہ اکثریت ایسی ہی ہے کہ جن کی وجہ سے واقعی ہمیں مسجدوں کے اندر گلاس باندھنے پڑتے ہیں، وہ جو سبیل کی مشینیں لگی ہوئی ہوتی ہیں۔ ایک اور ویڈیو جس نے مجھے بڑا پریشان کیا، وہ ویڈیو غالباً اسلام آباد کی تھی، جہاں کوئی صاحب 50 کے نوٹوں کی، نئے نوٹوں کی گڈی لے کے گھر جا رہے تھے، اور کسی طرح سے وہ ان سے گر گئی اور وہ سڑک پر نوٹ پھیل گئے۔ اتنی انسانیت مر چکی ہے لوگوں میں، اتنا احساس مردہ ہو چکا ہے ہم لوگوں کا کہ ہم نے بہت سارے لوگ تو انیشلی اس ویڈیو کو ذرا اگر ہم دیکھیں تو انیشلی یہ جو لوگ اکٹھے کر رہے ہیں پیسے، اس میں یہ لگتا ہے کہ وہ شاید پیسے اکٹھے، کیونکہ وہ بڑے آرام سے تحمل سے پیسے اٹھا رہے ہیں کہ شاید وہ پیسے اٹھا کے ان صاحب کو واپس کر دیں گے، لیکن پھر ایک دم سے کچھ لوگ آتے ہیں جو تیزی سے پیسے اٹھانا شروع کرتے ہیں، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ چور، مطلب لفظوں کا انتخاب بھی بہت، یہ چور مزاج لوگ ہیں، اور یہ پیسے اٹھائیں گے اور رفو چکر ہو جائیں گے، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ اب آپ سوچئے ایک غریب آدمی جس نے پتہ نہیں کون سی محنت کی کمائی میں، اس بے روزگاری کے سیزن میں، اس کرونا کی وبا کی صورتحال میں، وہ 50 روپے کی، جو کہ 5000 روپے بنتے ہیں ٹوٹل، ایک گڈی لی ہوگی، اپنے بچوں کو دینا ہوگی، اپنے بڑوں کو دینا ہوگی، عید پہ اس نے سوچا ہوگا کہ نئے نوٹ وہ تقسیم کرے گا، کتنی محنت کی کمائی ہوگی، اپنے بہن بھائیوں کو وہ عیدی اس نے دینی ہوگی، اور بجائے اس کے کہ اس کی مدد کی جائے، دنیا کی بھی کچھ ویڈیوز ہم ذرا آپ کو دکھاتے ہیں، مثلا کہیں امرود یا کوئی پھل گر جائے تو وہاں پہ کس طرح سے لوگ اس کی مدد کرتے ہیں، چاہے وہ ریڈی بان ہے، چاہے وہ لیمبرگینی سے اترنے والا، رولز رائس سے اترنے والا آدمی ہے، وہ سب لوگ وہ پھل اکٹھا کر کے کوشش کرتے ہیں، یہ ویڈیو آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، کہ وہ ایک طرح سے اس کی مدد کریں، مگر بدقسمتی سے ہمارے یہاں معاملہ ان دونوں ویڈیوز سے اندازہ ہوتا ہے کہ ہم بہت اخلاقی پستی کا شکار ہو چکے ہیں۔ دین کی تعلیمات، ماہ مقدس کے وہ ایام کہ آپ تاک راتوں میں ہیں، آپ اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ پھر بھی موبائل چوری کر رہے ہیں، اللہ کے کلام کو ہاتھ میں لے کر ڈرامے بازی کرتے ہوئے کہ آپ یہ پڑھ رہے ہیں، ایکٹنگ یہ کر رہے ہیں، آپ لوگوں کو یہ دکھا رہے ہیں کہ آپ کلام پاک کی تلاوت کر رہے ہیں، اور آپ موبائل چوری کر کے جیب میں ڈال دیتے ہیں۔ چند لوگ بھی اگر ایسے ہیں پاکستان میں تو پھر ہم اللہ کی رحمت کے نزول کی توقع نہ رکھیں۔ پاکستان بار بار میں یہ کہتا ہوں کہ اپنے اوپر کام کریں گے، جب اس ملک کا ایک ایک فرد ٹھیک ہوگا تب یہ قوم ٹھیک ہوگی، اور تب جب یہ قوم ٹھیک ہوگی انشاءاللہ پھر ہمیں باقی لوگوں کی بھی مدد کرنے کی توفیق ملے گی، چاہے وہ کشمیر ہے، چاہے وہ فلسطین ہے، میں نے اپنی گزشتہ ویڈیو میں بھی کہا تھا۔ اللہ تعالیٰ ایسے بدبختوں کو راہ راست پر لے کر آئے، اللہ کرے کہ وہ ایک سیدھے راستے پر چلنا شروع کرے، اللہ کرے کہ اس ملک کا تاجر ملاوٹ کرنا چھوڑ دے، اللہ کرے کہ اس ملک کا صحافی جھوٹ بولنا چھوڑ دے، اللہ کرے کہ اس ملک کا جج انصاف کرنا شروع کر دے،
اللہ کرے کہ اس ملک کا حکمران عدل کا نظام قائم کرنے میں کامیاب ہو جائے تو انشاءاللہ پاکستان صحیح معنوں میں اسلامی فلاحی ریاست بن سکتا ہے. یقین ہے, امید ہے بنے گا. ایسی کچھ چیزیں مایوسی پیدا کرتی ہیں, لیکن بہت سارے اچھے لوگ بھی ہیں, بہت سارے اچھے کام بھی ہیں, وہ بھی وقتاً فوقتاً آپ سے شیئر کریں گے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر. پاکستان زندہ باد.